الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد الصلاة والسلام عليك يا رسول الله الصلاة والسلام عليك يا نبي الله الصلاة والسلام عليك يا حبيب الله وعلى آلك وأصحابك يا رحمة للعالمين قبر میں لہرائیں گے تا حشر چشم نور کے جلوہ فرما ہوگی جب طلعت رسول اللہ کی الحمدللہ We thank Allah subhanahu wa ta'ala that by the sadqa of Rasulullah sallallahu ta'ala alayhi wa sallam He has given us the chance, the opportunity that today we are present here at the Jamia Ayyubia Radawiyya for the 10 days Mahfile Isali Sawab for Marhuma Begum Molana Ayyub Rizvi. We pray to Allah subhanahu wa ta'ala that may Allah accept our presence today and may Allah subhanahu wa ta'ala make the maghfirat of Begum Sahiba who passed away 10 days ago. Here in Mauritius. And we also pray to Allah subhanahu wa ta'ala that may Allah subhanahu wa ta'ala increase her ranks in Jannah and give the family sabr. Alhamdulillah. Mon commencé avec anglais, mon blié, madame Maurice, Allahu Akbar. Alhamdulillah, aujourd'hui, nous nous réunissons ici dans Jamia Ayyubia. In a program Jizu who Begum Molana Ayyub Rizvi Saki in Intiqal Seman Pase Puswa Isali Sawab Nufia Dua Ki Allah Subhanahu Wa Ta'ala Fiasu Maghfirat Ogumasu Darja Da Jannatul Firdaus Dun La Fami Sabat Alhamdulillah Nupa Putaude Avec program Inshallah Nuna Buku Ulama Kiram Buku Ban Avite Ki They are here already زن دزافینی آغیبه الحمدلله. اپری این آنکو بان علمای کرام پی بینی. به سات آده انشالله نبکوماس پروگرام افک تلاوت القرآن انشالله. تلاوت القرآن الحمدلله مرحوما بابی صاحبا سو چیز آفا. امام محمد حسان رضا رزوی تحسینی. مفیا مؤدبانا التماس افک محمد حسان صاحب. To please recite few verses from the Holy Quran and start the program for today. Muhammad Hassan Raza Rizvi Tahsini. بسم الله الرحمن الرحيم الشمس والقمر بحسبان
والسماء ماشاءاللہ ماشاءاللہ سبحان اللہ. قرآن پاک کی تلاوت فرما رہے تھے جناب امام محمد حسان رضا رضوی تحسینی. امام صاحب لی چیز آفان دے بھابی بیگم مولانا ایوب رضوی مرحومہ لی امام خطیب جامعہ ریاض الجنہ ایڈری آلبرٹا کینیڈا. الحمدللہ دن کو موس کو غم آبیک تلاوت القرآن نو فی دعا کی اللہ سبحانہ وتعالی اکسپتے سو تلاوت saw nu pyeje leta nu pu al da lot segment of the program say nate rasul maqbool sallallahu taala alaihi wasallam pu liya na sharif pu ghasit na sharif li form pochi danu iman danu aqida saw na sharif saw taarif rasulullah sallallahu taala alaihi wasallam nu lavi pa complete lakos do quran pak اللہ تعالیٰ انفنی جیہ ورفعنا لکا ذکرک. اے محبوب ہم نے آپ کے ذکر کو بلند کر دیا بالا کر دیا. کتنا بلند کیا کتنا اوچا کیا یہ رب کائنات جانتے ہیں اور ان کے بتائے ہوئے سے میرے پیارے آقا حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم جانتے ہیں. اور اس میں دن بدن اضافہ ہو رہا ہے میرے آقا کی شان میں. کیونکہ ایک شاعر نے کیا خوب لکھا غالباً مولانا ایوب رضی علی رحمہ کی اشعار ہے یہ کہ دی زبان حق نے سنائے مصطفیٰ کے واسطے دی زبان حق نے سنائے مصطفیٰ کے واسطے دل دیا حب حبیب کبریا کے واسطے دل دیا حب حبیب کبریا کے واسطے. خلد تو گھر ہے غلامان رسول اللہ کا خلد تو گھر ہے غلامان رسول اللہ کا اور جہنم دشمنان مصطفیٰ کے واسطے. ناشریف کا سیشن ہم شروع کرتے ہیں اور میں التماس کرتا ہوں جناب چھوٹا سا بچہ ہے ماشاءاللہ محمد عمار آپ تشریف لائیں اور بارگاہ مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم میں ناشریف پیش کرنے کی سعادت حاصل کریں. جناب محمد عمار صاحب صلى الله عليك يا رسول الله وسلم عليك يا حبيب الله. صلى الله عليك يا رسول الله وسلم عليك
اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه وبارك وسلم. لب پر لیے درود کا تحفہ ادب کے ساتھ، لب پر لیے درود کا تحفہ ادب کے ساتھ، شاہ امت کے چرچا دیکھا جس نے، شاہ امت کے چرچا دیکھا جس نے، حضرت عمر نے پڑھ لیا، حضرت عمر نے پڑھ لیا کلمہ ادب کے ساتھ. جناب محترم عمار صاحب بہت ہی احسن انداز میں کلام پیش کر رہے تھے بلا تاخیر. ہمارے آج کے اگلے ثناخوان مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم ہمارے بہت ہی میرے بہت ہی اچھے دوست ہیں جناب محترم فیروز کاناوا صاحب، آپ سے التماس کرتا ہوں تشریف لائیں اور بارگاہ مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم میں نعت شریف پیش کرنے کی سعادت حاصل کریں. پڑھیے صلی اللہ علیہ یا رسول اللہ.
وسلم عليه. میں تو مالک ہی کہوں گا کہ ہو مالک حبیب یعنی محبوب و محب صلی اللہ علیہ یا رسول اللہ تیری رفعت رسول اللہ کی عرش حق ہے مسند رفعت رسول اللہ کی دیکھنی ہے حشر میں عزت رسول اللہ کی سب کے کہیے دیکھنی ہے حشر میں عزت رسول اللہ کی قبر میں لہرائیں گے تا حشر میں نور کے فرما ہوگی جب طلعت رسول اللہ کی جلوہ فرما ہوگی جب طلعت رسول اللہ کی دیکھیں گے حشر میں عزت رسول اللہ جو ملا سے ملا لا رب عرش جس کو جو ملا سے ملا بٹتی ہے کونین میں نعمت رسول اللہ کی بٹتی ہے کونین نعمت رسول اللہ کی تجھ سے اور جنت سے کیا مطلب منافق دور ہو مطلب وہابی دور ہو کیونکہ ہم رسول اللہ کے جنت رسول اللہ کی
ہم اللہ کے جنت رسول اللہ کی دیکھنی ہے حشر میں عزت رسول اللہ کی اور اے رضا ممکن ہے پھر مدحت رسول اللہ کی ممکن ہے پھر مدحت رسول اللہ کی دیکھنی ہے حشر میں عزت رسول اللہ کی عرش حق ہے مسند رفعت رسول اللہ کی اللہم صلی وسلم عرش حق ہے مسند رفعت رسول اللہ کی اور دیکھنی ہے حشر میں عزت رسول اللہ کی یہ تھے جناب محترم فیروز کنوا صاحب جو بہت ہی احسن انداز میں کلام پیش کر رہے تھے یہ جو ثنا خانِ مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم ہے الحمدللہ ان کی آوازیں دنیا میں گونجتی ہے اور ہمارے ملک کے کینیڈا میں ان کو بڑا پسند کیا جاتا ہے اور یہ ہمارے فیروز صاحب ہے اور ہمارے اگلے ثنا خان جن کو میں بلاؤں گا یہ پرویز سنہامت صاحب ماشاءاللہ یہ بھی کئی بار وہاں پر ان کی آواز سنائی دی ہے صوفی ٹی وی اینڈ ریڈیو کینیڈا کے ذریعے سے تو ان سے مؤدبانہ التماس کرتا ہوں تشریف لائیں اور حضور پاک کی بارگاہ میں ناشریف پیش کرنے کی سعادت حاصل کریں جناب محترم فیروز جناب محترم پرویز سنہامت صاحب عرش سے نور چلا تک پہنچا سلسلہ میرے گناہوں کا کرم تک پہنچا تک پہنچا صلی اللہ علیہ کیا رسول اللہ وسلم علیہ کیا حبیب اللہ پڑھیے صلی اللہ علیہ کیا سوئے لزار پھرتے ہیں وہ سوئے لزار پھرتے ہیں
سويلا कोई क्यों
سے شیدا ہزار کرتے ہیں تجھ سے کتے ہزار کرتے ہیں وہ سوئے ماشاءاللہ کلام رضا پیش کر رہے تھے جناب پرویز سنہامت صاحب، بہت ہی احسن انداز میں، منفرد انداز میں کلام پیش کر رہے تھے. وہ سوئے لالا زار پھرتے ہیں، تیرے دن اے بہار پھرتے ہیں. اس میں عشق رسول اللہ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم، بلکہ اعلی حضرت کے ہر کلام میں حضور پاک کا عشق آپ کو نظر آئے گا چھلکتا ہوا. الحمدللہ. پھول کیا دیکھوں میری آنکھوں میں، دشت طیبہ کے خار پھرتے ہیں. اللہ اکبر، کیا مقام ہے عشق، کیا مقام عشق ہے سرکار اعلی حضرت کا. آپ فرماتے ہیں میں پھول کو کیوں دیکھوں، ارے میری آنکھوں میں دشت طیبہ کے خار پھرتے ہیں. جو کاٹا ہے شہر مدینہ کا، جو پیکا ہے، وہ جب میری آنکھوں میں آگے تو میں پھول کو کیا دیکھوں. پھول کو کیا دیکھوں میری آنکھوں میں، دشت طیبہ کے خار پھرتے ہیں، تیرے دن اے بہار پھرتے ہیں. اور اعلی حضرت نے اپنے آپ کو اتنے عاجزی کے ساتھ پیش کیا بارگاہ مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم میں. آپ فرماتے ہیں کوئی کیوں پوچھے تیری بات رضا، ارے تجھ سے کتنے ہزار پھرتے ہیں، تیرے دن اے بہار پھرتے ہیں. انشاءاللہ محفل پاک جاری ہے، 11:15 ہو گئے. انشاءاللہ نپو اسے تیمن پوغام لو لے، انشاءاللہ مجی مجی کینز مکسیمم نبو فنی فیہ دعا نبان علماء کرام پیا سیزے، انشاءاللہ بناوسی پو فیہ خطاب پودن زود میساز، انشاءاللہ زوجی پا انزو پو فیہ خطاب انزو پودن میساز میسیج ان ٹریبیوٹ دا بیگم مرحومہ مولانا ایوب رضوی، انشاءاللہ دا سولاوی کی من قوائل انفیہ، انشاءاللہ ان ایت پوچھے بنا علماء کرام پوکوز لو ٹاپک ایصال ثواب، انشاءاللہ زپو اسے ایسپلیک ایصال ثواب بے نونا دین آتخواں کو انشاءاللہ وداؤت دیلے ساو نپے دیلیتا نپو لیا دین آت شریف مووی اپل جناب محترم سلیم سبراچی صاحب آپ تشریف لائیں اور حضور پاک کی بارگاہ میں ناشریف پیش کرنے کی سعادت حاصل کریں. یہ سلیم صاحب کو ہم سب جانتے ہیں، ماشاءاللہ یہاں کے بہت پرانے سنہ خانوں میں سے ہے. ان سے میں مؤدبانہ التماس کرتا ہوں اسٹیج پر آئیں اور حضور پاک کی بارگاہ میں کلام پیش کرنے کی سعادت حاصل کریں. پڑھیے صلی اللہ علیہ یا وسلم ہم غریبوں کے آقا، ہم غریبوں کے آقا پہ بے حد درود، ہم فقیروں کی سرور پہ لاکھوں سلام، جن کے تلووں کا ہمارا نبی، مانگنے والو ہم کو تو یوں چاہیے، مانگنا اور کسی سے بھی کیوں چاہیے، کون دیتا ہے دینے کو مجھے، دینے والا ہے سچا
مردوں کو رضا مجتدی دیکھ ہے بے قصوں کا سہارا ہمارا نبی کعبے کے بدرود جا تم پہ کروڑوں درود کعبے کے بدرود جا الحمدللہ اعلی حضرت رضی اللہ تعالیٰ عنہ مشہور کلام ہے میں چاہتا ہوں کہ آپ سب میرے ساتھ مل کر اس کلام پڑھیں درود ہے انشاءاللہ دو تین اشعار پیش کروں گا مل کر کے پڑھیے کعبے کے بدرود جا تم پہ کروڑوں درود طیبہ شام شو شافع روزے جزا تم پہ کروڑوں درود شافع روزے جزا تم پہ کروڑوں درود شافع روزے جزا پلا تم پہ کروڑوں درود دافع جملہ پلا تم پہ کروڑوں درود کعبے کے بدرود جا تم پہ کروڑوں درود کیوں کہوں بے کس ہوں میں کیوں کہوں بے بس ہوں میں کیوں کہوں بے کس ہوں میں بس میں کیوں کہوں بے کس میں کیوں کہوں بے بس میں کیوں کہوں بے بس میں تم ہو میں تم ہوں پر فدا تم پہ کرو درود درود کعبے کے بدرود جا تم پہ کرو درود درود طیبہ کے شمشو کر کے تمہارے گناہ مانگے تمہاری پناہ کر کے تمہارے گناہ مانگے تمہاری پناہ کر کے تمہارے گناہ مانگے تمہاری پناہ مانگے تمہارے پناہ تم کہو دامن میں آتا کام وہ لے لیجیے تم کو جو راضی کرے کام وہ لے لیجیے تم کو جو راضی کرے کام وہ لے لیجیے تم کو جو راضی کرے تم کو جو راضی کرے ٹھیک ہو نام رضا تم پہ کروڑوں درود جا تم پہ کروڑوں درود طیبہ کے شمشو دہا تم پہ کروڑوں درود جناب سلیم صاحب سرکار اعلی حضرت امام اہل سنت امام احمد رضا خان علیہ الرحمہ کا کلام پیش کر رہے تھے اور یہ کلام اس میں کروڑوں درود ہے سرکار اعلی حضرت کی کرامت اس میں نظر آتی ہے ایک جملے میں بارگاہ مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک نہیں دس نہیں لاکھوں نہیں کروڑوں درود حضور پاک کی بارگاہ میں بھیج دی اور اس یہ جو قصیدہ ہے اس کے اندر جو کرامت ہے اعلی حضرت کی آج تک اعلی حضرت سے پہلے نہ کوئی شاعر کر سکا نہ اعلی حضرت کے بعد آج تک کوئی کر سکا اس میں اس کا راز یہ ہے یہ جو قصیدہ ہے نا بہت لوگ اس کو نہیں جانتے یہ جو حروف تہجی ہے اس کو کہا جاتا ہے قصیدہ مرصعہ قصیدہ مرصعہ سا وجہ حروف تہجی سو ترتیب الف با تا سا جیم ہا خا دال رال را آخر تک یا تک سا کلاملہ سو سک شیر سو دیائی مو
لنا سترتيب لا الحمد لله ساك شير سو دي مو كما اسمه الف اولي بن با اپوي تا تا دا اردو جو جي الف ب ت س ج م ه خ دا عربي الف با تا تا بے سا ترتیب لا اوکن شاعر اوکن اوکن شاعر اس کا لیے پن کپا ایک ہے اب ایک سا ترتیب حروف تحجیلا سا سے جس کرامت سرکار اعلی حضرت امام اہل سنت امام احمد رضا خان علیہ الرحمہ انہا کو پلیزیا کلام کی اعلی حضرت نے کہا کہ اوکن شاعر پن کپا ایک ہے انہا ان کلام کی اعلی حضرت یہ کہ لم یات نذیرک فی نظرین دو کات زبان الحمدللہ کات جی فغو زبان ساک شیر انا سیم وزن الحمدللہ سو پوا پا غی دو کات جی فغو لنگاز اکن شاعر پنک پاو اکھے اکن ناز شریف انا آکوان کلام کی آلہ حضرت ان اکھے ہے کہ قولے آنچے کلام ہونٹ ایک دوسرے کو ٹچ نہیں کرتے ہونٹ جو ہے نا ایک دوسرے کو ٹچ نہیں کرتے اولالیف پازوین لپاتو سے قولے ایسا کلام لا کی نکھیا پا اعلی حضرت سید کونین سلطان جہاں کیا کلام ہے کچھ ذہن میں ہے بہرحال ایک کلام ہے سکی اعلی حضرت نکھیا اولالے لپات اسے انشاءاللہ کپونا پوغم کا غنزو نپو فی امام حسان صاحب غیسی سنہ شریف لائے انشاءاللہ دو کی اولالے لپات اسے اوانو کونجی پوغم الحمدللہ نونا آقوان سنہ خان مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کیلی موجود الحمدللہ مرحومہ بیگم صاحبہ چی بیا کونتالی سکی بنائن جمعہ بمو پا چلا ما مغز دا کانادا میں زن جمعہ لیشی بیا پری اوک امی جان میں اوان مو اویتلی انشاءاللہ نپو فیا این اسوا دے کوزغی انشاءاللہ اپری نپو اویت سنات خان لہ اوان مو اویت بن علماء کرام مو اوی غمی سیزت تو بن کی پیاسیز لو اسٹیج سی اتو مو غمی سیزت نو بن سیا نو بن ماما کن بن لا دپی غامتا بنی ہے افا بزوت لین لا بچی زوت لا ساق موت رجی الحمدللہ من گانجی دے وزوت مچی بیا چپچی من گانجی دے وزوت من تو ماما فی تبلیغ دین اسلام ساق موت رجی دے بی آنچے لیل موریس نو بن ماما نو بن سیا بن لا ساق موت رجی الحمدللہ اللہ تعالیٰ آپ کو اس کی جزا عطا فرمائے اے مغم ایسی مسیح الحمدللہ دا پریزانس مماما لن کونچی ستھا بائلا اے دا اپسانس مماما اسی انشاءاللہ نفی دعا اللہ دن لی توفیق انشاءاللہ یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نفی دعا پوشی اللہ باجی ممدام کی لن کونچی تھا بائلا اللہ تعالیٰ دن لی پغاز دن لی حمد بلک پاؤں کونچی تھا بائی تابائی ماما وجہ مسلک آلہ حضرت مشو آلہ حضرت مشو دی صحابہ اکرام ساکیز و نپناوک رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کوئی نیا کام میں نے اس دن بیان کیا تھا کہ کوئی نیا کام ہم نے یہاں پر انٹرڈیوس نہیں کروایا یہ جو مسلک آلہ حضرت ہے یہی مسلک اہل سنت ہے اور یہی تعلیم ہے صحابہ اکرام کی اور وہ مقصد کیا ہے لوگوں کے دلوں میں حضور پاک کی محبت کوٹ کوٹ کے بھر دینا یہی ہمارا مشن ہے تجھ سے اور جنت سے کیا مطلب وہاں بھی دور ہو ارے ہم رسول اللہ کے جنت رسول اللہ کی دیکھنی ہے حشر میں عزت رسول اللہ کی جو یہاں عزت کرتا ہے وہ وہاں پر عزت دیکھے گا اور جو یہاں پر انگلیاں اٹھاتا ہے نقص نکالتا ہے تو اس سے ہمیں کوئی واسطہ نہیں ہے یہاں بھی محروم وہاں پر بھی محروم رہے گا مغیم ایسی بن علماء کرام کلو اسٹیج ماشاءاللہ منہ ماشاءاللہ مفتی حافظ محمد رحمت اللہ مصباحی الازہری ماشاءاللہ لی امام و خطیب دا مسجد سیت و بین اللہ اکبر کی جس طانس من سوچی علی بن اللہ علی میں انگائی لکاجوں انگائی سا شرف لہ لین لیا نماز جنازہ مماما الحمدللہ سو لیلہ لی پریزان ہم آپ کا شکریہ ادا کرتے ہیں حضرت صاحب آپ تشریف لائیں ماشاءاللہ ارے ماشاءاللہ آپ بھی تشریف لائیں السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ اوسم آپ اکلی رونا ماشاءاللہ امام غلام یزدانی صاحب لیوسی لی امام خطیب دا ان مسجد دا پولوی اپنے جس آکو تیموان ونا مولانا سرفراز صاحب دا بن تو مائی نالج سکی مامو کنے دا من امام کی سوچی دا ہندوستان میم دا پاکستان اسی لی میم پلیز سینئر دا مغیس الحمدللہ مولانا سرفراز صاحب لی امام خطیب دین محمدی مسجد کی اپیب اے آکو تیموہ الحمدللہ میرے ساتھ یہاں پر موجود ہے طارق بھٹی صاحب طارق بھٹی صاحب الحمدللہ لی بہت پرانے ساتھیوں میں سے ہے انہوں نے میرا بچپنہ بھی دیکھا ہے جوانی بھی دیکھی ہے اگر ابھی بھی جوان ہوں الحمدللہ لیکن اب بڑھاپے کی طرف آ رہا ہوں تو طارق بھٹی صاحب لنگے لوکاجوں غس اوک مولانا خوشتر علیہ الرحمہ
مولانا ایوب رضوی علیہ الرحمہ avec ماما بیگم صاحبہ الحمدللہ لکما اینڈ فیملی ممبر زوجلی پریزن ایسی مگر میں اسی لیے بکو الحمدللہ اپ کا تہ دل سے شکریہ ادا کرتا ہوں بٹی صاحب تشریف لائیں اپ کو تے ماشاءاللہ امام محمد حسان رضا رضوی تحسینی جو تو کو لی بابی سوچی جو افا لی مو گوسو ماشاءاللہ اکوتے الحمدللہ انا مولانا مسلم رضا صاحب مقول یوسینی امام خطیب دا مسجد دا مغیث الحمدللہ امام مسلم رضا جی لاغی موکا کے مسجد میں المدینہ مسجد میں یہ وہاں پر امام خطیب ہے ماشاءاللہ اور ان کے پیچھے ہمارے گیسٹ ہے ساؤتھ افریقہ سے تشریف لائے ہیں جناب محترم مختار بکس صاحب تو ان سب کا ہم تہ دل سے شکریہ ادا کرتے ہیں ان کی حاضری کا اللہ تعالی حضور پاک کے صدقے میں ان سب کی حاضری قبول فرمائے ہاں اللہ تعالیٰ ان سب کی حاضری قبول فرمائے اور آخر میں امام صاحب کو دعوت دینے سے پہلے ہمارے جو جامع ایوبیہ کا جو کلن بیعتبال ہے جو بیک بون جسے کہتے ہیں without کلن بیعتبال اوکین لیکو لی یوز لیس سینونا دومو ایکسٹریم بوات مسٹر غفات قسمالی الحمدللہ دا پریزنس ماما دا پریزنس مپاپا مولانا ایوب رضوی علیہ الرحمہ الحمدللہ الحمدللہ یا رسول اللہ لن اوکیب سنی رزوی جامع ایوبیا رزویا آسم ابک سنی رزوی دا برزیویجی الحمدللہ سیدہ عاکفہ ایجوکیشنل سنٹر لی میم لی پریزیدان جامع ایوبیا الحمدللہ بارفت رمیسیو بکو پو بان سیابیس پو بان سپورٹ کیون فی اللہ تعالی دن او بکو آقو بی اللہ بلیس یو گیو یو مور سکسس ان لائف انشاءاللہ without delay سو تودے ہمارے آج کے پہلے گیسٹ سپیکر ہے جناب مولانا سرفراز صاحب جو بالکل میرے ساتھ ہی بیٹھے ہوئے ہیں میں آپ سے مؤدبانہ التماس کرتا ہوں آپ تشریف لائیں اور اپنے بیانات کا خیرات کا اظہار کریں جناب امام سرفراز صاحب دین محمدی مسجد کے امام و خطیب اما بعد اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم کل نفس ذائقۃ الموت ثم الینا ترجعون آمنت باللہ صدق اللہ العظیم بلغ العلیٰ بکماله کشف الدجا بجماله حسنت جمیع خصاله صلوا علیہ وآلہ ان الله وملائكته يصلون على النبي يا ايها الذين امنوا صلوا عليه وسلموا تسليما اللهم صل على سيدنا محمد وعلى ال سيدنا محمد وبارك وسلم صلاة وسلام عليك يا سيدي يا رسول الله صلى الله تعالى عليه وسلم منبر رسول پر جلوہ افروز علماء اکرام حاضرین مجلس اسلامی رشتے کی میری ماں اور بہنوں السلام علیکم ورحمۃ اللہ تعالی وبرکاتہ فیمان و غمیسی اللہ سبحانہ وتعالی کی لنفن دنو لوکازیوں دنو توفیق کی پوا سستے سا محفل کما زد کونے سا محفل اسپیشل ما پوے سال سواب بیغم حضرت علامہ مولانا محمد ایوب رضوی رحمت اللہ تعالی علیہ نفیہ دعا ویک اللہ سبحانہ وتعالی پا صدقہ رسول اللہ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم لفی قبول شاہ محفل دا سبارگا موت تو اس کی ہے جس کا زمانہ کرے افسوس موت تو اس کی ہے جس کا زمانہ کرے افسوس جب ہمیں آپ کو یہ نوئل ملی کہ سیدہ عاکفہ اب اس دنیا سے کوچ کر عالم برزخ کی طرف چلی گئیں
انتقال کر گئیں تو آپ اپنے دل پر ہاتھ رکھ کر بتائیں آپ کو ساگے ہوا تھا کی نہیں ہوا تھا کی نہیں ہوا تھا سبھی کے دل میں ایک درد محسوس ہوا کہ آج موریس کی سرزمین سے وہ پاک ہستی چلی گئی جس نے ہزاروں لوگوں کے دلوں میں عشق رسول کی شمع کو روشن کیا تھا آج یہ جو محفل کے اندر ہماری ماں ہماری بہنیں یہاں بیٹھی ہیں اسلامی لباس کے اندر چہرہ نورانی ہے ایسا لگ رہا ہے کہ کنیز فاطمہ ہے یہ کس کی بدولت ہے یہ کس کی برکت سے ہے موریس کی سرزمین پر عورتوں کے درمیان میں دین کی سب سے زیادہ خدمت کرنے والی اگر کوئی خاتون ہے تو ہر ایک زبان یہ بول اٹھے گی کہ وہ خاتون حضرت علامہ حافظ اسفر صاحب کی والدہ ماجدہ حضرت علامہ ایوب رضوی کی بیگم سیدہ عاطفہ ہے اسی لیے جب یہ نوئل ملی تو ہمارے دل میں بھی ساگے ہوا ہمارے دوست مولانا یزدانی صاحب نے مولانا رحمت اللہ صاحب نے یہ خبر دیا تو شاعر کہتا ہے موت تو اس کی ہے جس کا زمانہ کرے افسوس یوں تو دنیا میں سبھی آئے ہیں مرنے کے لیے یوں تو دنیا میں سبھی آئے ہیں مرنے کے لیے جتنے لوگ پیدا ہوئے ہیں سب انتقال کرنے کے لیے پیدا ہوئے لیکن موت اس کی ہے جس کا زمانہ کرے افسوس یوں تو دنیا میں سبھی آئے ہیں مرنے کے لیے اپنی پوری زندگی سیدہ عاطفہ نے ہمارے دلوں میں نبی کی محبت کو جگایا ہے اور آج اس کا رزلٹ یہ دکھ رہا ہے میں نوئل دکھویت میں بھی میں نے کام کیا بہت ساری عورتیں یہاں بیٹھی ہوئی ہیں خالہ اور ہماری دادی کی عمر کی عورتیں ہیں جن کے دلوں میں ایسا ایسا عشق رسول انہوں نے بسایا ہے کہ وہ خود بھی راہ راست پر ہیں اور ان کے تمام گھر والے بھی راہ راست پر ہیں یہ دین کی خدمت جو انہوں نے کیا ہے اب اس دین کی خدمت کو جو مشن کو آگے بڑھایا ہے اب اس کو رکنے نہیں دینا ہے اس کو اسٹاپ نہیں ہونے دینا ہے ہمیں آگے بڑھانا ہے اور حضرت علامہ حافظ اسفر صاحب کی سرپرستی میں رہتے ہوئے اس مشن کو انشاءاللہ تعالی آگے سے آگے خوب سے خوب تر کامیاب بنانا ہے انشاءاللہ ایک آخری بات کہہ کر میں اپنی بات کو ختم کروں علماء اکرام کا ایک جمع غفیر ہے یہاں ایک ایسی حدیث جس کو احصال ثواب کا انکار کرنے والے بھی مانتے ہیں جو احصال ثواب کا انکار کرتے وہ بھی اس حدیث کو مانتے ہیں صحیح حدیث پاک سیدنا ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ اس حدیث پاک کے راوی ہیں بکوف آپ نے یہ حدیث پاک سنا ہوگا کہ اللہ کے پیارے نبی صلی اللہ تعالی علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا انسان اس دنیا سے چلا جاتا ہے اس کا عمل منقطع ہو جاتا ہے مگر تین عمل تین آکشیوں ایسے ہیں کہ جس کی وجہ سے مرنے کے بعد بھی اس کو فائدہ حاصل ہوتا ہے سنا ہے نا آپ نے یہ حدیث پاک اللہ کے پیارے نبی نے ارشاد فرمایا پہلی چیز صدقہ جاریہ صدقہ جاریہ اب مرحومہ مغفورہ سیدہ عاطفہ جن کے احصال ثواب کی محفل میں ہم حاضر ہوئے ہیں انہوں نے اپنی زندگی میں ایسا صدقہ جاریہ کر دیا ہے ایسا صدقہ جاریہ کر دیا ہے کہ رہتی دنیا تک وہ صدقہ جاری رہے گا انشاءاللہ یہ آج جس جگہ پر ہم بیٹھے ہوئے ہیں
انہوں نے آپ سے دو دو روپے چار چار روپے دس دس روپے اکٹھا کر کے اسلام کی یہ بلند عمارت تیار کر دیا ہے۔ بجویزے کے اندر جا کر دیکھیں تو وہاں پر سیدہ عاقفہ ایجوکیشنل کھول دیا ہے اور تمام موریس کے ہر بستی کے اندر اپنی ایسی ایسی شاگردہ انہوں نے تیار کر دیا ہے جو ان کے نہ رہنے پر بھی اور ان کے موجود رہنے پر بھی دین کی خدمت کرتی ہوئی نظر آ رہی ہیں۔ صدقہ جاریہ۔ دوسری چیز علم نافع۔ ایسا علم آپ کو سکھا دیا ہے کہ آپ غلط راستوں سے ہٹ کر دین کے راستے پر چلنے لگی ہیں، اور خود آپ ہی نہیں بلکہ آپ نے نہ جانے اپنے تحلیلات کے ذریعے، اپنے ذکر کے ذریعے، اپنے ختمات کے ذریعے، اپنے قصیدے کے ذریعے نہ جانے کتنی عورتوں کے دلوں کے اندر دین کی شمع کو روشن کر دیا ہے، مصطفیٰ جان رحمت کی محبت کو پیدا کر دیا ہے۔ تیسری چیز اولاد صالح۔ سبحان اللہ۔ سیدہ عاقفہ نے تیسرا کام بھی دنیا میں کر کر گئی ہیں کہ اپنی ایسی نیک اور صالح اولاد آپ کے درمیان میں چھوڑ کر گئی ہیں کہ اگر ان کے دامن کو مضبوطی کے ساتھ آپ ان کے دامن سے اگر وابستہ ہو گئے تو دنیا میں بھی کامیاب ہو جائیں گے اور آخرت میں بھی کامیاب ہو جائیں گے۔ اور اتنا ہی نہیں، ابھی آپ نے تلاوت قرآن سنا، یہ صاحبزادے کے صاحبزادے ہیں، یعنی بیگم مولانا ایوب رضوی صاحب رحمت اللہ تعالی علیہ کے چیزافاں ہیں جنہوں نے بہت ہی بہترین انداز میں قرآن سنایا۔ یہ تینوں چیزوں کا انتظام صدقہ جاریہ، علم نافع، اولاد صالح چھوڑ کر وہ اس دنیا سے گئی ہیں، قبر کے اندر اس وقت آرام کر رہی ہیں، عالم برزخ میں پہنچ گئی ہیں، جنت کی نعمتوں سے آراستہ ہو رہی ہیں، اور اللہ نے انشاءاللہ ان تمام کاموں کی بدولت ہمیں اللہ کی رحمت سے یہ امید ہے کہ ان کی قبر میں اللہ نے جنت کے لاپوت کو اوئے کر دیا ہے، ان کی قبر روضۃ من ریاض الجنہ بن گئی ہے۔ اب ان کی روح کو اگر آپ کو سکون پہنچانا ہے تو ان کے مشن کو آگے بڑھانا ہے جو انہوں نے ہمیں سکھایا ہے، جو یاد مصطفیٰ سے دل کو بہلایا نہیں کرتے، حقیقت میں وہ لطف زندگی پایا نہیں کرتے۔ اور انہوں نے ہمیں یہ سمجھایا کہ زباں پر شکوے، زباں پر شکوے رنجو علم لایا نہیں کرتے، نبی کے نام لیوا غم سے گھبرایا نہیں کرتے، وما علینا الا البلاء۔ ماشاءاللہ ماشاءاللہ سبحان اللہ۔ بہت ہی علمی انداز میں امام صاحب بیان فرما رہے تھے، اللہ تعالیٰ ان کی حاضری قبول فرمائے۔ ہمارے جیسے کہ میں نے ابھی اعلان کیا تھا، اسٹیج پہ جلوہ افروز ہمارے بہت سارے علماء کرام ہیں، ہمارے ساتھی ہیں، علامہ خوشتر علیہ الرحمہ، مولانا ایوب رضوی علیہ الرحمہ، اور میری والدہ مرحومہ کے بہت پرانے ساتھی جناب محترم طارق بھٹی صاحب یہاں پر موجود ہے۔ آپ سے میں ریکویسٹ کروں گا بھٹی صاحب، آپ چند منٹ میں، دو چار منٹ میں اپنے خیالات کا اظہار فرمائیں انشاءاللہ۔ جناب محترم طارق بھٹی صاحب۔ نحمدہ و نصلی و نسلم علی رسول الکریم، اما بعد، فاعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ میرے بزرگوں، بہنوں، ماؤں اور سٹیج پر بیٹھے ہوئے تمام حضرات علماء کرام، آج کی یہ محفل ایک احسان ثواب کی محفل ہے۔ مجھے یاد آتا ہے کہ 1984 میں میں پہلی دفعہ موریشس آیا تھا، حضرت علامہ مولانا خوشتر صاحب کے ساتھ مرحوم، اللہ تعالیٰ ان کو اپنے جوار رحمت میں اعلیٰ مقام عطا فرمائے۔ یہاں پر آیا تو یہاں پر میری ملاقات باپرتا انداز میں بھابھی صاحبہ سے ہوئی، اور مولانا ایوب صاحب سے انتہائی، جب بھی میں جہاں حاضر ہوتا ان سے نشستیں ہوتی اور ان کے فیوز و برکات سے لطف اندوز ہوتا۔ میرے عزیزوں، بہنوں، بھائیوں، ایکچولی آج کا کی جو محفل ہے، مولانا صاحب نے، امام صاحب نے
علامہ صاحب نے ماشاءاللہ بہت مدلل انداز میں جو ہے نا وہ تینوں چیزیں جو کہ اس دنیا کے بعد اور عالم برزخ میں جانے کے بعد جن کا فائدہ پہنچتا ہے اس کو بہت تفصیل سے انہوں نے وضاحت کی اور ماشاءاللہ دیکھیں یہ کرم کی بات ہے کہ بابی صاحبہ کو یہ تمام چیزیں جو ہیں وہ ان کے اس دنیا سے جانے کے بعد بھی ان کا پیچھا کر رہی ہیں انہیں مل رہی ہیں تو یہ جو ہے یہ بہت بڑی بات ہوتی ہے اللہ تعالیٰ جس کو چاہتا ہے اسی کو چن لیتا ہے اس سارے مقصد کے لیے تو بس اس کے بعد بھائی افسر ماشاءاللہ یہ بھی اسی طرح اپنے والد صاحب کے نقش قدم پر چلتے ہوئے دین کی خدمت کر رہے ہیں بس میری صرف یہی دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ مرحومہ کو اپنے جوار رحمت میں جگہ عطا فرمائے ان کے درجات کو بلند فرمائے اور اپنی زندگی میں جو کچھ بھی انہوں نے نیک کام کیے ہوئے ہیں جتنی بھی یہ دینی تعلیم حاصل کی ہے جتنی دیکھیں آج اتنی خواتین کے اس جمع غفیر سے محسوس ہوتا ہے کہ آپ بہت بڑا کام کر کے گئی ہیں اللہ تعالیٰ ان کو اپنے جوار رحمت میں کامیاب درجہ عطا فرمائے ماشاءاللہ ماشاءاللہ سبحان اللہ جناب محترم طارق بھٹی صاحب اپنے خیالات کا اظہار فرما رہے تھے اور والدہ مرحومہ کے لیے انہوں نے دعا مغفرت کی ہے اللہ تعالیٰ ان کی حاضری قبول فرمائے ابھی انشاءاللہ جیسا کہ میں نے کہا کہ ایک نعت خواں بھی واقعی ہے تو ان سے موت دیوانہ التماس کروں گا جناب محترم یاسر سے آپ تشریف لائیں اور بارگاہ مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم میں نعت شریف پیش کرنے کی سعادت حاصل کریں یاسر پڑھیے صلی اللہ علیہ ایک یا حبیب اللہ وبرکاتہ سب مل کر پڑھیے اللہم صلی علی سیدنا و مولانا محمد اللہم صلی علی سیدنا دیتے ہیں مانگنے والا ہو تو میرے آقا ضرور دیتے ہیں کون دیتا ہے دینے کو مو چاہیے کون دیتا ہے
نبی سب سے اعلی جگمگانے لگ گئی سونی محفل آج پھر سے جگمگانے لگ گئی حضرت ایوب کی عائشت گانے لگ گئی اللہ سونی محفل آج پھر سے جگمگانے لگ گئی حضرت ایوب کی کوشش ٹھکانے لگ گئی اللہ ایک سید نے دیا ہے سنیت کو جو دوا ایک سید نے دیا ہے سنیت کو جو دوا ہر گلی گونجے سے آواز لگ گئی ہر گلی گونجے سے آواز آنے لگ گئی اللہ سونی محفل آج پھر سے جگمگانے لگ گئی حضرت ایوب کی تاوش ٹھکانے لگ گئی اللہ چاہتے گئے میرے بام در چاندنی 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 میرے گھر بھی ہو رش کے کمے چاندنی میرے گھر بھی ہو رش کے کمے چاندنی چاہتے ہیں میرے بام در چاندنی چاہتے ہیں میرے بام در چاندنی اللہم صلی وسلم وبارک علیہ ماشاءاللہ ماشاءاللہ سبحان اللہ جناب یاسر صاحب احسن انداز میں کلام پیش کر رہے تھے مجھے امام صاحب نے کہا ابھی امام غلام یزدانی صاحب نے کہ حافظ صاحب ٹائم کا خاص خیال رکھیں اب ٹائم کا میں تو یہاں بیٹھا ہوں الحمدللہ مم پیا سیزے مو اب جو علماء کرام آئیں گے بیان کرنے کے لیے ٹائم کا تو خیال ان کو رکھنا چاہیے آپ سمجھ رہے تو بول ان کے کورٹ میں ہے الحمدللہ تو ریکویسٹ یہی ہے کہ ہم کوشش کریں گے کہ ٹائم پہ پروگرام انشاءاللہ تکمیل ہو جائے مکمل ہو جائے نپو ایسے تیمین پوغام لو لے انشاءاللہ اے انشاءاللہ نپو تیمین پوغام لو لے آنت مجی کیز ایک مجی ادمی انشاءاللہ نپو فنی فیر دعا میں فیر ریکویسٹ جیسے آج کا یہ جو پروگرام ہے اس طرح کے جو محفلیں ہوتی ہے ماشاءاللہ اس میں صرف ایک پیغام دیا جاتا ہے اس میں باقاعدہ خطاب نہیں ہوتا پوری تقریر نہیں ہوتی ایک موضوع کو ڈیولپ کر کے اتنا ٹائم نہیں ہوتا وہ خاص مواقع ہوتے ہیں ماشاءاللہ جب اس میں علماء کرام کو موقع ملے گا تو آج کا جو پروگرام ہے میری ریکویسٹ ہے کہ ماشاءاللہ علماء حضرات کافی ہے اور میری والدہ کے لیے جتنا ہو سکے یہ سارے ثواب کریں اللہ تعالیٰ ان کی مغفرت فرمائے تو میں بلا تاخیر مؤدبانہ التماس کرتا ہوں جناب مفتی رحمت اللہ صاحب الازہری مصباحی آپ تشریف لائیں اور چند منٹوں میں اپنے خیالات کا اظہار فرمائیں ہمارے مفتی صاحب ماشاءاللہ ان کو یہ سعادت حاصل ہے انہوں نے میری والدہ کا نماز جنازہ پڑھایا ماشاءاللہ اللہ تعالیٰ ان کو شاد و آباد رکھے ان کے علم میں اضافہ عطا فرمائے اور ان کا سایہ قادر قائم رکھے جناب محترم مفتی رحمت اللہ مصباحی الازہری صاحب الحمدللہ رب العالمین والصلاة والسلام علی اشرف الانبیاء والمرسلین وعلى آله وصحبه أجمعين أما بعد
قال الله تبارك وتعالى في الكلام المجيد والفرقان الحميد بسم الله الرحمن الرحيم واصبر نفسك مع الذين يدعون ربهم بالغداة والعشي يريدون وجهه صدق الله وصدق رسول الله صلى الله تعالى عليه وسلم بعده جامعہ ایوبیہ رضویہ میں حاضرائے تمام حاضرین و حاضرات خصوصاً رونق اسٹیج علماء ذوی الاحترام و بالخصوص مشفق مخلص محسن حضور سیدی و سندی حضرت العلام علامہ اظفر ایوب رضوی دامز اللہ علینا السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ قلیل وقت میں بڑی باتیں کرنا ہے ذات بھی چھوٹی منہ بھی چھوٹا باتیں بڑی کرنا ہے انشاءاللہ آپ کی حمایت رہے گی تو جو میسج آج کے اصال ثواب کا ہے آپ لوگوں تک پہنچانے کی کوشش کروں گا رب تبارک و تعالی قرآن مقدس میں ارشاد فرماتا ہے وَاصْبِرْ نَفْسَكَ مَعَ الَّذِينَ يَدْعُونَ رَبَّهُمْ بِالْغَدَاتِ وَالْعَشِيِّ يُرِيدُونَ وَجْهَ یہ حکم ہے ہمیں رب تبارک و تعالی کا کہ اے لوگوں اپنے دامن کو اپنے تعلق کو اپنے کنیکشن کو اپنے رابطے کو اللہ کے ان بندوں کے ساتھ اللہ کے ان مومنین کے ساتھ منسلک کر لو مضبوط کر لو جو اللہ کی یاد میں اپنے شب و روز گزارتے ہیں خوش نصیب ہیں وہ خواتین خاص کر کے جو ایسی خاتون کے دامن میں اپنی زندگی کو گزارا ایسی خاتون کے ساتھ اپنے لیل و نہار گزارے جن کا مقصد ہی یہی تھا کہ انہیں مانا انہیں جانا نہ رکھا غیر سے کام للہ الحمد میں دنیا سے مسلمان گیا عزیزان محترم یہ نسبت یہ تعلق اتنی اہم چیز ہے اتنی امپورٹنٹ چیز ہے کہ بغیر اس کے نہ ہماری دنیا سنور سکتی ہے نہ آخرت سنور سکتی ہے اردو کا ایک قول ہے کہاوت ہے کہتے ہیں نسبت سے شے ممتاز ہوتی ہے یعنی کسی چیز کی اہمیت امپورٹنس کو معلوم کرنا ہے تو ہمیں معلوم کرنا پڑے گا کہ اس چیز کا تعلق کس سے ہے تب جا کر کے پتا چلتا ہے کہ جس چیز کو ہم فالو کر رہے ہیں جس چیز کے ہم پیچھے پڑے ہوئے ہیں وہ چیز کی اہمیت کیا ہے میں آپ کو اگزامپل دوں تاکہ افہام و تفہیم کے لیے بات سمجھ میں آسانی ہو کہ ہم مارکیٹ جاتے ہیں کپڑا خریدتے ہیں بڑے سے بڑا مہنگا کاسٹلی کپڑا خریدتے ہیں اس کو پہنتے ہیں کیا آپ نے کبھی دیکھا ہے مہنگے کپڑے کو آپ نے کبھی چوما ہے کبھی سر پر رکھا ہے نہیں رکھا چاہے وہ کپڑا کتنا بھی مہنگا ہو کتنا بھی کاسٹلی ہو ہم اسے پہنتے ضرور ہیں لیکن آنکھوں سے نہیں لگاتے لیکن ایک کپڑا وہ ہے ایک کلوتھ وہ ہے جس کی کوالٹی بھی بڑی لو ہوتی ہے پرائز بھی بڑا لو ہوتا ہے بڑا مہنگا نہیں ہوتا لیکن اس کپڑے کا تعلق قرآن سے ہو جاتا ہے جسے ہم غلاف قرآن کہتے ہیں جسے ہم قرآن کو ڈھانکنے کے لیے کور کے طور پہ استعمال کرتے ہیں لیکن وہ کپڑا جس کی کوالٹی بھی لو ہے پرائز بھی بہت کم ہے اس کپڑے کی اہمیت اور اندازہ آپ اس بات سے لگا سکتے ہیں کہ ہم قرآن کو بعد میں پڑھتے ہیں اس کپڑے کو آنکھوں سے پہلے لگاتے ہیں تو اسی لیے رب فرماتا ہے واصبر اے لوگوں اپنا تعلق اپنا کنیکشن اپنا رابطہ ایسے لوگوں سے لگاؤ ایسے لوگوں سے اپنے آپ کو جوڑ لو جو تمہیں دنیا میں بھی فائدہ دیں گے اور آخرت میں بھی تمہارے لیے سرخروئی کا سامان بنیں گے عزیزان محترم حدیث پاک ہے من تشبہ القوم فہو منہم او کما قال النبی علیہ الصلاۃ والسلام کہ جو بندہ دنیا میں
جس قوم سے مشابہت رکھتا ہے، جس قوم کو فالو کرتا ہے، آخرت بھی آخرت میں بھی اس کا جو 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 معاملہ ہوگا اسی قوم کے ساتھ ہوگا، انہی لوگوں کے ساتھ ہوگا۔ قربان جائیں جو لوگ اس جامعہ ایوبیہ، اس دینی سینٹر سے جڑے ہوئے ہیں۔ یقین جانیے آج ہم لوگ یہاں بیٹھ کر کے آقا قریب علیہ الصلاۃ والسلام کی مدحت و سرائی کر رہے ہیں، حمد و ثنا بیان کر رہے ہیں، بروز قیامت بھی یہ ہمارا بیٹھنا کام آئے گا اور ہمارے زبانوں پر یہی ہوگا کہ آقا کریم علیہ الصلاۃ والسلام کی مدحت اور ان کی نعت پڑھتے ہوئے ہماری آخرت کے معاملات طے ہوں گے۔ عزیزان محترم، آج کی چونکہ وقت دیا گیا ہے، میں نے کہا تھا کہ ذات بھی چھوٹی ہے اور منہ بھی بڑا چھوٹا ہے، باتیں بڑی کرنی ہے۔ میں چاہتا ہوں کہ آج کے دن کا جو میسج ہے وہ یہی ہے کہ اپنا تعلق آپ نے جوڑ لیا ہے، اب آپ پر ضروری ہے کہ اس کنیکشن کو، اس تعلق کو اور مضبوط بنائیں اور جڑ جائیں، جو اس کی بنیاد ہیں، چاہے وہ علامہ حافظ اسفر ایوب ہو یا وہ شیلا باجی ہو یا پھر رفعت بھائی ہیں، ان لوگوں کو آپ مضبوط کریں۔ آپ تو جڑے ہوئے ہیں اور جو لوگ اس سے دور ہیں ان کو بھی اپنے قریب کرنے کی کوشش کریں تاکہ آپ کو بھی اس کا ثواب ملے گا اور ان کا بھی بیڑا پار ہو جائے گا۔ بس اتنا سا کہہ کر میں اپنی بات کو ختم کرنا چاہوں گا۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ ماشاءاللہ ماشاءاللہ سبحان اللہ، جناب مفتی صاحب نے بہت ہی مستند انداز میں بیان فرمایا حدیث پاک کی روشنی میں، اللہ تعالیٰ ان کی حاضری قبول فرمائے۔ ہمارے درمیان ماشاءاللہ ہندوستان سے تشریف لائے ہوئے ہمارے مفتی عثمان مصباحی صاحب یہاں پر موجود ہے اور ان کے بعد بھی انشاءاللہ دو تین علماء کرام کا بیان ہوگا، تو حضرت صاحب سے بہت دیوانہ التماس کرتا ہوں آپ اختصار کے ساتھ اپنے خیالات کا اظہار فرمائیں۔ جناب مفتی عثمان مصباحی صاحب، ماشاءاللہ۔ زینت اسٹیز، معزز علماء ذوی الاحترام و سامعین و سامعات حضرات، السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ نحمده ونصلی ونسلم علی حبیبه الکریم، اما بعد، فاعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ قال اللہ تبارک و تعالی فی القرآن المجید والفرقان الحمید، قل ان الموت الذي تفرون منه فانه ملاقيكم ثم تردون الى عالم الغيب والشهاده فينبئكم بما كنتم تعملون۔ صدق الله مولانا العظيم وصدق رسوله النبي الامين الكريم، ونحن على ذلك لمن الشاهدين والشاكرين، والحمد لله رب العالمين۔ حضرات، خطبه مسنونه کے بعد کلام مقدس کی جو مبارک آیت کریمہ میں نے آپ کے سامنے تلاوت کی ہے، اس پر روشنی ڈالنے سے پہلے آئیے ہم سبھی حضرات ایک ساتھ مل کر آقا نامدار، مدینے کے تاجدار، حضور رحمت مجتبی محمد مصطفیٰ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کی مقدس بارگاہ میں جھوم جھوم کر درود و سلام کا نذرانہ عقیدت پیش کرنے کی سعادت حاصل کریں۔ بلند آواز سے درود پاک پڑھیں، اللہم صلی علی سیدنا و مولانا محمد وعلى آل سيدنا و مولانا محمد و بارك وسلم، صلوا عليه صلاة و سلام عليك يا رسول الله صلى الله تعالى عليه وسلم۔ حضرات، سب سے پہلے میں اللہ تبارک و تعالیٰ کا شکر ادا کرتا ہوں تمام مسلمانوں کی جانب سے کہ پاک پروردگار عالم جل جلالہ و عما نوالہ نے ہمیں بغیر ہمیں مانگے مذہب اسلام عطا فرمایا اور مسلمان کے گھر میں پیدا فرما کر کلمہ شریف عطا کر کے جنت الفردوس کا حقدار بنایا ہے، اور ساتھ ہی ساتھ اللہ تبارک و تعالیٰ کا کرم بلائے کرم یہ کہ اس نے اپنے حبیب صلی اللہ علیہ وسلم کی مقدس امت میں ہمیں اور آپ کو شامل فرمایا ہے۔ حضرات، جیسے کہ ہم اور آپ جانتے ہیں کہ یہ ایصال ثواب کی محفل ہے اور بڑا مختصر سا یہاں پر سب کو وقت دیا گیا ہے، میں ایک حدیث پاک آپ کے سامنے بیان کر کے اور آپ حضرات سے رخصت ہو جاؤں گا۔ حضرات، ہم اور آپ سب جانتے ہیں کہ آج کی یہ نورانی مجلس جن
سید آزادی کے ایصال ثواب کی غرض سے منعقد ہے. وہ ان کا یہاں موریشس کی سرزمین پر بڑا اہم کردار رہا ہے. عضب موریشس حضرت علامہ مولانا محمد ابراہیم خشتر صدیقی رحمت اللہ تعالی علیہ کے برادر اصغر حضرت استاد الحفاظ والقراء محمد ایوب رضوی رحمت اللہ تعالی علیہ کے صاحبزادے حضرت علامہ حافظ و قاری محمد اظفر میاں صاحب مدد ذلہ العالی اپنے پورے فیضان کو لٹانے کے لیے یہاں پر ہمارے اور آپ کے سامنے تشریف فرما ہیں. اور مجھے معلوم ہوا ہے کہ حضرت تحسین ملت رحمت اللہ تعالی علیہ کے خلیفہ ہیں. یہ بڑی خوش نصیبی کا معاملہ ہے کہ میری ان سے یہ نسبت ہے کیونکہ میں بھی حضور تحسین ملت رحمت اللہ تعالی علیہ کا مرید ہوں. حضرات عرض یہ کرنا ہے کہ انسان دنیا میں آیا ہے, اللہ تبارک و تعالی نے تمام انسانوں کو پیدا فرمایا ہے, ان کی زندگی کا ایک قلیل وقت ان کے لیے متعین کیا ہے. وہ سب کے سب حضرات یہاں اپنی عمر کے اس وقت کو گزارنے کے بعد بارگاہ حقیقی میں سب حاضر ہوں گے, لیکن ایسے بہت سے کم لوگ ہیں جنہوں نے اپنے مقصد حیات کو سمجھا اور پھر اس پر عمل کیا. یقیناً اپنے مقصد حیات کو سمجھنے والے لوگوں میں ایک نام سید آزادی حضرت عاکفہ رضی اللہ تعالی عنہ کا بھی نام ہے, جنہوں نے اپنی ساری زندگی اشاعت دین کے لیے گزار دی اور اپنی زندگی وقف کر دی. ایک حدیث پاک آپ کے سامنے بیان کروں, اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا ہے, اذا مات الانسان انقطع عنہ عمله الا من ثلاثه او من صدقه جاریه او علم ينتفع به او ولد صالح يدعو له او كما قال النبي صلی اللہ علیہ وسلم. سرکار ارشاد فرماتے ہیں کہ جب دنیا سے انسان رخصت ہو جاتا ہے, چلا جاتا ہے, تو دنیا سے اس کے تمام اعمال کا تعلق کاٹ دیا جاتا ہے. جب وہ قبر میں پہنچتا ہے تو اس کی ایک نئی زندگی شروع ہوتی ہے اور دنیاوی اعمال سے اس کا واسطہ ختم ہو جاتا ہے. لیکن تین عمل ایسے ہوتے ہیں کہ وہ بظاہر دنیا سے چلا جاتا ہے لیکن ان کا ثواب اسے ہمیشہ ملتا رہتا ہے. ہم جب اس حدیث کے تین اعمال کی طرف جب نظر دوڑاتے ہیں تو ہمیں محسوس ہوتا ہے کہ ان تینوں اعمال سے سیدہ زادی کا رشتہ بڑا مضبوط رہا ہے. ہم دنیا میں جب نگاہ دوڑاتے ہیں تو تینوں چیزیں ایک جگہ جمع ہو جائیں, ایسا بہت کم ہوتا ہے. لیکن جن سید آزادی کے ایصال ثواب کی غرض سے ہم اس محفل میں حاضر ہیں, ہمیں محسوس ہوتا ہے کہ تینوں رشتے یہ حدیث کے تینوں مفہوم کے ساتھ جڑے ہوئے ہیں. سب سے پہلے سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم ارشاد فرماتے ہیں, من صدقہ جاریہ, کہ اگر اس نے کوئی صدقہ جاریہ کے طور پر نیک کام کر کے دنیا میں اگر دنیا سے رخصت ہوا ہے تو وہ جب تک وہ چیز قائم رہتی ہے اس کا ثواب مرحوم کو پہنچتا رہتا ہے. یقیناً سید آزادی نے بہت سے اعمال ایسے کیے ہیں اور ان کے شاہر نامدار حضرت مولانا ایوب صاحب رحمت اللہ تعالی علیہ نے بہت سے کام کیے ہیں. انہی میں ایک رضوی سنی یہ سینٹر جو ہے جس کے ذریعے سے تبلیغ اشاعت و دین انشاءاللہ تازیر ہوتی رہے گی, اور میں اللہ تعالیٰ سے دعا کروں گا اللہ تعالیٰ صبح قیام تک اس کو باقی رکھے. تو اس سے جو بھی میسج لوگوں کو جائے گا اور لوگ اس سے جڑنے کے بعد جب تک اعمال صالحہ کرتے رہیں گے لوگوں کو تو ان کے کرنے کا ثواب ملے گا, یہ صدقہ جاریہ سید آزادی کو بھی ہمیشہ ملتا رہے گا. دوسری حدیث پاک کا مفہوم دوسرا یہ ہے, او علم ينتفع به, یا ایسا علم اس نے چھوڑا ہو جس کے ذریعے سے فائدہ حاصل کیا جاتا ہے. اور وہ علم ہم سب جانتے ہیں کہ علم دین ہے, قرآن و حدیث کا علم ہے, لوگوں کو گمراہ لوگوں کو جنہوں نے سیدھے راہ پہ لایا ہو وہ علم ہے. اور جب مجھے معلوم ہوا ہے کہ حضرت مولانا اظفر مدد ذلہ العالی کی والدہ مرحومہ مغفورہ جن کا ایصال ثواب کا یہ پروگرام ہے, انہوں نے ہزاروں شاگرد پیدا کیے ہیں, یہاں پر ہزاروں کی تعداد میں ایسی عورتیں موجود ہیں جن کو انہوں نے رشد و ہدایت ان کے لیے کی ہو یا پھر ان کو اپنے حلقے میں لا کر اللہ اور اس کے رسول کی بارگاہ میں پہنچایا ہو. تو یہ علم جو ان کے ذریعے دنیا میں پھیلا ہے, تمام موریشس میں پھیلا ہے, تمام لوگ جو ان کے زیر سایہ آئے اور انہوں نے ان سے نمازیں سیکھی, انہوں نے ان سے مسائل سیکھے, انہوں نے ان سے قرآن پاک کی تلاوت سیکھی, تو جب تک یہ لوگ قیامت تک یہ یا ان کی اولاد جب تک قرآن پڑھتی رہیں گی, نمازیں پڑھتی رہیں گی, سید آزادی کو بھی سارے ثواب ہوتا رہے گا. اور تیسرا
جو مفہوم ہے حدیث پاک کا، او ولد صالح یدعو لہ، یا کوئی وہ مرحوم جو دنیا سے رخصت ہوا ہے کوئی ایسی اولاد چھوڑ کے گیا ہو جس نے قرآن پاک حفظ کیا ہو، عالم بنا ہو اور اس کے ذریعے سے دوسرے لوگ تمام دنیا میں اشاعت دین کر رہے ہوں، تو اللہ تبارک و تعالیٰ اس کے ان اولاد کے ذریعے سے بھی صبح قیامت تک اس کو اللہ تبارک و تعالیٰ ثواب عطا فرماتا رہے گا. اور ہم دیکھ رہے ہیں کہ ان کے صاحبزادے حضرت علامہ اصفر مدد اللہ العالی اپنے وقت کے بہت بڑے حافظ قرآن بھی ہیں، عالم دین بھی ہیں، اور یقیناً ان کے ذریعے سے تمام دنیا کو اسلامی میسج جا رہا ہے. تو اللہ تبارک و تعالیٰ نے یہ کام بھی ان کے ذریعے سے لیا. حدیث پاک کے تینوں مفہوم سید آزادی کی ذات میں ہمیں ملتے ہوئے نظر آتے ہیں. اللہ تبارک و تعالیٰ کی بارگاہ میں دعا ہے، پاک پروردگار عالم جل جلالہ و عم نوالہ ہم سب کو صراط مستقیم پر دائم قائم فرمائے، اور بالخصوص ایسی ہستیوں سے جڑاؤ رکھنے کا ہمیں اور آپ کو ہمیشہ جذبہ عطا فرمائے. واخر دعوانا ان الحمدللہ رب العالمین. السلام علیکم. ماشاءاللہ ماشاءاللہ حضرت صاحب، جزاک اللہ، بہت بہت شکریہ. محفل پاک کو آگے بڑھاتے ہیں. الحمدللہ ہمارے دو اسپیچز آج کے اور رہ گئے. بلا تاخیر میں جناب امام غلام یزدانی صاحب سے مؤدبانہ التماس کرتا ہوں کہ اختصار کے ساتھ اپنے خیالات کا اظہار فرمائے، اس کے بعد انشاءاللہ ہمارے اگلے اسپیکر پہ صلاۃ سلام دعا پہ پروگرام کا اختتام ہو جائے گا انشاءاللہ. جزاک اللہ. حاضرین محترم، السلام علیکم ورحمۃ اللہ تعالی وبرکاتہ. الحمدللہ آپ اپنے ماتھے کی آنکھوں سے دیکھ رہے ہیں کہ آج سیدہ امی عاکفہ کی دسویں کا یہ پروگرام ماشاءاللہ اپنی پوری تر کامیابیوں کے ساتھ اپنی منزل مقصود کی طرف ربا دبا ہے، اور جہاں پر یہاں آج سینٹر کے اندر امی عاکفہ کی تمام ہی وہ شاگردائیں اور وہ تمام خادمائیں یہاں پر موجود ہیں، میری ماں اور بہنیں جن کا ہمیشہ اس سینٹر کے ساتھ سپورٹ رہا ہے اور انشاءاللہ صبح قیامت تک رہے گا. اللہ آپ سب کو آباد رکھے اور اللہ تبارک و تعالی آپ کو اس کی جزا عطا فرمائے. اور جیسے آپ اس سینٹر سے جڑی ہوئی ہیں، آپ کی اولادیں نسلیں در نسلیں سب کو یہی سکھائیں اور یہی بتائیں کہ انشاءاللہ خدمات کرنے کے لیے اور مسلک کا کام کرنے کے لیے حضرت سے جڑنا ہے، سینٹر سے جڑنا ہے، اور انشاءاللہ اسی پر قائم رہنا ہے. کیونکہ ٹائم بہت شارٹ ہے اور نماز کا وقت بھی قریب ہے، اور اس پروگرام کی صدارت آج خود بیگم صاحبہ امی عاکفہ کے شہزادے حضرت علامہ مولانا حافظ اصفر ایوب رضوی دامت اللہ علی خود الحمدللہ آپ دیکھ رہے ہیں کس طریقے سے پروگرام کو چلا رہے ہیں ماشاءاللہ. اور میں حضرت سے ہمیشہ کہتا ہوں کہ انشاءاللہ آپ بس امی کے مشن کو آگے بڑھائیے، اور جیسا کہ حضور حافظ ملت فرماتے ہیں کہ تمام لوگوں کے سوالوں کا صرف کام ہی جواب ہے. تو انشاءاللہ حضرت نے کہا ہے کہ ہمیں کام کرنا ہے. بھائی رفعت بھی ہیں اور سینٹر سے جڑے ہوئے جتنے بھی بڑے لوگ ہیں، میں سبھی کو بہت مبارکباد دیتا ہوں کہ آپ سب نے اس محفل کو سجایا، اور آپ سب کی دعوت پر بالخصوص حافظ صاحب کی دعوت پر الحمدللہ آپ دیکھ رہے ہیں موریشس کے کونے کونے سے علماء کرام، تمام مساجد کے علماء آپ دیکھ رہے ہیں اکثر یہاں پر موجود ہیں الحمدللہ. اور انشاءاللہ آپ دیکھیں گے 40ویں کے پروگرام میں اس سے بھی زیادہ علماء کی اور تعداد ہوگی انشاءاللہ. تو اگر ٹائم نہیں مل پاتا ہے بیان کے لیے تو کوئی یہ نہ سمجھے کہ ہمیں ٹائم نہ ملا، بلکہ انشاءاللہ حافظ صاحب کی ہمیشہ یہی خواہش رہتی ہے کہ جتنے علماء آئے ہیں سب کو ٹائم دیا جائے، لیکن ٹائم بھی بہت شارٹ ہے. تو انشاءاللہ گاہے بگاہے جیسے بھی ٹائم ملے گا
علماء کرام کو موقع ملتا رہے گا کہ وہ اپنے میسیج اور وہ اپنے پیغامات اس اسٹیج کے ذریعے اس سینٹر کے ذریعے آپ سب تک پہنچائیں. اللہ تبارک و تعالی کی بارگاہ میں میں یہی دعا کرتا ہوں, میں کسی بیان یا خطاب کے لیے کھڑا نہیں ہوا ہوں بلکہ صرف اس لیے کہ آپ تمامی حضرات کو اب نیت کرنا ہے کہ جس طریقے سے آپ امی کے ساتھ تھے اس طریقے سے آپ کو ان کی اولاد کے ساتھ رہنا ہے انشاءاللہ. اسی طریقے سے ان کے شانہ بشانہ قدم با قدم پیچھے پیچھے چلنا ہے. آپ دیکھیں گے میں ہمیشہ کہتا ہوں کہ موریشس میں وہ دن آئے گا انشاءاللہ جو اس سینٹر سے انشاءاللہ آپ دیکھیں گے ایک حافظ اور ایک عالم بن کر تیار ہوں گے انشاءاللہ. حافظ صاحب کا یہی مشن ہے اور انشاءاللہ اسی مشن کو حافظ صاحب کو آگے بڑھانا ہے. اللہ تبارک و تعالی ان کی عمر میں برکت عطا فرمائے, اللہ تبارک و تعالی ان کا سایہ ہم پڑتا دے قائم فرمائے, اور لیڈیز میں جو ان کی بہن ہماری بہن شہلا کام کر رہی ہیں اللہ ان کی بھی عمر میں برکت عطا فرمائے, اور بھائی رفعت اللہ ان تمام ہی کو خوب عمر میں برکت اور ان کی زندگی میں خوب بہاریں عطا فرمائے انشاءاللہ تعالی العزیز. اللہ کی بارگاہ میں دعا کرتا ہوں کہ رب کائنات وہ دن لائے کہ امی کا جو خواب تھا انشاءاللہ وہ بہت جلد پورا ہوگا. والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. ماشاءاللہ سبحان اللہ, جزاک اللہ امام صاحب, اللہ تعالیٰ آپ کو خوش رکھے انشاءاللہ. اوا نو آنوس نو دیئے اوغاتے او جو جی موفع آنوس پو پوغام کا غوزو انشاءاللہ چالیس وان پو امی جان لی پو لے جیزویت جان انزو سامجی سا انزو سامجی لے جیزویت جان فینی اکھے داتلا پو زر پا پاو کن لد بوکنگ سامجی انشاءاللہ اپنے نماز عصر پوغام پو کموسے پن علماء کرام پو فیر خطاب. میں انی اتاں اوان نماز عصر نگو فینی کو موس قرآن خانی اب ایک نعت شریف انشاءاللہ سوجے نعت خانی اب ایک قرآن خانی پوفے انی اتاں اوان نماز عصر کما نماز عصر فینی بن علماء کرام بدن زود مساز پائے کما اوجو جوی انشاءاللہ لے جزویت جائیں ایک خیلی دزود پوتا بسا دزود ڈائری انشاءاللہ. اب بلا تاخیر ہمارے آج کے آخری جو سپیکر ہے لیم چیزوں فاؤں بیگم ایوب رضوی امام محمد حسان رضا رضوی تحسینی, میں آپ سے التماس کرتا ہوں کہ اختصار کے ساتھ مختصر سے وقت میں اپنے خیالات کا اظہار فرمائے. امام محمد حسان رضا رضوی تحسینی لی امام و خطیب الحمدللہ لی امام و خطیب دا ان مسجد دا البرٹا کینیڈا کیا پل جامعہ ریاض الجنہ الحمدللہ لی امام خطیب جامعہ ریاض الجنہ دا ایڈری ایسا مسجد لا کا حسان چی پاں پلا کوز لی مو گانسو کی مو بیجی ایسا مو بیجی ہو کی کہتے ہیں محنت بن علماء کرام بزر فیر پو ان بستی آباد کالی چی پاں دسا مسجد لا پچینا ان مسلی سو پرمی تراوی کی لین فیر دا توازہ دی سلا 3 years ago right توازہ دی سلا چینا زیس توا جمون آنچے رمضان جس تو اج من تسا مسجد لا کونی فی پرمیتا راوی الحمدللہ سالان اللہ امام حسان صاحب ان فیتا راوی مسجد ان غابلی زو بیبزا غو تیرا پاستے ان ان لوٹ پلاس پو گان جی مسجد الحمدللہ بے سا محنت سا زن زو فالا تو without delay I would request حسان صاحب to please deliver your message انشاءاللہ in a very short time. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسوله الأمين, أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم. قال الله تعالى في القرآن المجيد اهدنا الصراط المستقيم, وقال الله تعالى في شأن عظمة حبيب المصطفى إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد معدن الجود والكرم وآله وبارك وسلم. الصلاة والسلام عليك يا سيدي يا رسول الله, الصلاة والسلام عليك يا سيدي يا حبيب الله, وعلى آلك وأصحابك يا رحمة للعالمين.
وہ یوں تشریف لائے ہم گناہگاروں کی جھرمٹ میں، مسیحا جیسے آ جاتا ہے بیماروں کی جھرمٹ میں۔ حسین ابن علی کی آج بھی ہم کو ضرورت ہے، گھرا ہے آج بھی اسلام خوخاروں کی جھرمٹ میں۔ انہی کا عکس رخ جلوہ فگن ہے، ورنہ اے تحسین چمک ایسی کہاں سے آ گئی تاروں کی جھرمٹ میں۔ لوگ کہتے ہیں میں صاحب دیوان ہوں، ہاں میں شاعر ہوں مگر خاک در حسان ہوں۔ کیا غمی ایوب کی، کیا خوشی ایوب کی، صبر کی ایک داستاں تھی زندگی ایوب کی۔ میں ازل سے ہوں بحمد اللہ مداح حضور، اور ابو جد سے غلام سید ابرار ہوں۔ مغفرت ہر حال میں ہوگی یہ خوشتر ہے یقین، میرا رب غفار ہے، میں بندہ غفار ہوں۔ رب اشرح لی صدری ویسر لی امری واحلل عقدۃ من لسانی یفقہوا قولی۔ مائی ڈیئر ریسپیکٹڈ brothers, elders, young ones, mothers and sisters in Parda, respected and distinguished ulama-e-kiram, assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. All praise is due to Allah subhanahu wa ta'ala, and countless salutations upon the Prophet of Rahmah, the Prophet of Ni'mah, the Prophet of Maghfirah, none other than our beloved Prophet Muhammad Mustafa sallallahu alayhi wa sallam. It is immense pleasure, it is immense joy that we have presented ourselves in the Jamia Ayyubiya Radawiya for the sole purpose of remembering the friends of Allah subhanahu wa ta'ala. My beloved Ustad, my beloved teacher, Sheikh Zakwan al-Halabi, may Allah subhanahu wa ta'ala preserve him. He taught me a book that says, فَضِيلَةُ الشُّكْرِ لِلَّهِ عَلَىٰ نِعْمَةِ. It is important, incumbent upon the believer to make shukr of Allah subhanahu wa ta'ala upon the blessings that he is given. The first blessing you were given this morning, that you gathered here to remember the beloved of Allah subhanahu wa ta'ala, a friend of Allah subhanahu wa ta'ala. Then the next blessing you have upon you, that they taught you of Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam. Let me increase on that knowledge. The Prophet sallallahu alayhi wa sallam was given a miracle. He himself says, I was given the blessing, u'titu jawami'il kalim. The Prophet sallallahu alayhi wa sallam would say less and convey more. When the Prophet sallallahu alayhi wa sallam would say one or two sentences, but if those sentences were to be observed and realized, they are whole encyclopedias. They are whole oceans of knowledge. And this knowledge I want to share for you. The Prophet sallallahu alayhi wa sallam said, inna ad-din an-nasiha. The beloved Prophet sallallahu alayhi wa sallam said, when we look at nasiha, nasiha's first perspective, ad-din an-nasiha, its first perspective is that nasiha is to be taken from the self, that we have to be practicing what we say. We have to be following what we say. And if you continue about nasiha, inna ad-din an-nasiha, what is the second aspect of nasiha? The second aspect of nasiha is consistency. Consistency, istiqama ala ad-din. When you look at the contributions of Begum Akifa Ayyub Radawi rahimahullahu alayha, you realize that Begum Akifa Ayyub Radawi's consistency لسبب تبلیغ الدين was not 1 year, not 2 years, but successful for 53 years over not one generation, not two generation, but 3+ generations. If you look at her work, it was not limited to Mauritius. It expanded into South Africa, into United Kingdom. If you multiply the horizon, and if you look at this trio, Mawlana Ayyub Radawi, Mawlana Ibrahim Khushtar, Begum Akifa Ayyub Radawi, it encompasses the whole world. And then when you, mashallah, the Imam have mentioned, when you increase the horizons and you increase the generations, it not only limits the East, the South and the North, but it continues into Canada, into America, into the Western province, into the Western sides of the world, mashallah. So alhamdulillah, thumma alhamdulillah. Imams have mentioned, nisbat se shay mumtaz ho jati hai. The ranks have been elevated. Innal ladina qalu rabbuna Allah thumma istaqamu tatanazzalu alayhim almalaikatu alla takhafu wa la tahzanu wa abshiru bil jannati allati kuntum tu'adun. My dear respected brothers, the nisbat we have, the connection we have identified the people, we have identified the suhbah, suhbatul awliya min شعائر الله، إطاعة الأولياء من شعائر الله، حب الأولياء من شعائر الله، إن الصفا والمروة من شعائر الله. My dear respected brothers, the connections have been established. We have to be followers of the Quran. إطاعة
القرآن، حب القرآن، محبة القرآن، هو أحمى الفريضة of أهل السنة والجماعة. It is the sole purpose of أهل السنة والجماعة to remain loyal to Quran and Hadith. This is the connection we have with Begum Akifa Ayub Radhawi. Khak hokar ishq mein aaram se sona mila, jaan ki aksir hai ulfat Rasoolullah ki. Hum kyun shukr ada na karein ki Maulana Ayub Razvi ke zariye aaj in sab ne naate padhi. Lekin Mauritius mein is naat padhne ka jo foundation, is naat padhne ka jo seed hai, ye muttafaqun alayh Maulana Muhammad Ayub Razvi hai ki unhone kaha ki chamak tujhse paate hain sab paane والے میرا دل بھی چمکا دے چمکانے والے سب سے اولا وہ اعلی ہمارا نبی سب سے بالا وہ اعلی ہمارا نبی وقت کم ہے المختصر بیگم عاکفہ ایوب رضوی نے میں نے کہا کہ ثم استقاموا استقامت علی الدین انہوں نے اپنے پیارے کلام میں یہ فرمایا اور یہی آج کا درس ہے سارے ساتھی کلمہ یاد کرو نہ عمر یوں ہی برباد کرو دل کلمے سے آباد کرو پڑھو لا الہ الا اللہ سارے ساتھی کلمہ یاد کرو سارے ساتھی کلمہ یاد کرو نہ عمر یوں ہی برباد کرو نہ عمر یوں ہی برباد کرو دل کلمے سے آباد کرو دل کلمے سے This is what we have learned. This is what we have conveyed on for generations. This is a product that me and you and all of us are enjoying. Now may Allah subhanahu wa ta'ala first of all give us the tawfiq to do shukr of Allah. Allah ka shukr hai ki hum musliman hain. Allah ka shukr hai ki hum ahle sunnat mein se hain. Allah ka shukr hai ki hum ala hazrat ka naam ke naam leba mein se hain. Allah ab hame ye tawfiq de ki hum istiqamat se deen ka kaam karne ki دین کا کام کرنے کی صلاحیت رکھیں مسلک اعلی حضرت پر دائمًا ہم کو چلا حامی دین متین تحسین رضا کے واسطے خلاصۃ اليوم آج کا یہ پیغام تھا کہ دین کلمے سے آباد کرو پڑھو لا الہ الا اللہ محمد ماشاءاللہ ماشاءاللہ سبحان اللہ جزاک اللہ انشاءاللہ مختصر سے وقت میں ذکر ہوگا ذکر کے بعد صلاۃ سلام اور دعا میں اختتام ہوگا انشاءاللہ پڑھیے بسم اللہ الرحمن الرحیم أفضل الذكر لا إله إلا الله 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 الله
إله إلا الله محمد رسول الله صلى الله تعالى عليه وسلم. لا إله إلا الله محمد رسول الله صلى الله تعالى عليه وسلم. صلاة والسلام کے لئے کھڑے ہو جائیے جناب محترم نعیم الحق صاحب سے تمام سلام کے لئے تشریف. مصطفیٰ جان رحمت تیرا ہو سلام شمع بزم ہدایت پیدا سلام شمع بزم ہدایت پیدا جس فکر امت ملا تو رو دے رہے آسیوں کے گناہ کو دھوتے رہے تو آسیوں تھا میں لو دامن مصطفیٰ آسیوں تھا کی رحمت پیدا آنکھوں سلام کاش محشر میں جب ان کی آمد ہوئے بھیج سب ان کی شوکت پیدا آنکھوں سلام عظمت مصطفیٰ
جن کا سنی مناتے ہیں یوم رضا سیدی اعلی حضرت لاکھوں سلام مصطفیٰ جان رحمت پہ لاکھوں سلام قادری کر قادری قادریوں میں اٹھا قدر عبد القادر قدرت نما کے واسطے احسن اللہ له رزقا سے دے رزق حسن بندہ رزاق ساد الاصفیاء کے واسطے نصر بصالح صدق صالح منصور بے حیات دین کی جافضا کے واسطے طول عرفان و علو و حمد و حسن و بہا دے علی موسیٰ حسن احمد بہا کے واسطے بیر ابراہیم نار غم گزار کر بیگ دے داتا بیکاری بادشاہ کے واسطے خانہ دل کو زیاد روئے ایمان کو جم شہدیا مولا جماعت الاولیاء کے واسطے دے محمد کے لیے روزی کرامت کے لیے خان فضل اللہ سے ساگزا کے واسطے دین و دنیا کے ہمیں برکات دے برکات سے عشق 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 اجتماع کے واسطے ہم اہل بیت آل محمد کر شہید عشق حمزہ پیشوا کے واسطے دل کو اچھا تن کو سترا جان کو پرنور کر اچھے پیارے شمس دے بدر العلا کے واسطے دو جہاں میں خادم آل رسول اللہ کر حضرت آل رسول مقتدی کے واسطے نور جان نور ایمان نور قبر و حشر بل حسین احمد نوری لقا کے واسطے کرعت احمد رضا احمد مسلم
مجھے میرے مولا حضرت احمد رضا کے واسطے حامد محمود اور حماد احمد کر مجھے میرے آقا حضرت حامد رضا کے واسطے سایہ جملہ مشائخ یا خدا ہم پر رحم فرما آل رحمت مصطفیٰ کے واسطے بیر ابراہیم بھی بارش و مولا نور کی سرکار سے تے نارے زوزف سے بچا کر خوش کرے دارین کر میرے ابراہیم خوش کرو رضا کے واسطے صدقہ آیا قد چعین عز المعمل عافع فعافیت اس بے نوا کے ہم کو عبد مصطفیٰ کر بہر شیخ مصطفیٰ حضرت مفتی آزم بیریا کے واسطے مسلک احمد رضا پر مسلک آلہ حضرت پر دائماً ہم کو چلا حامی دین مدین تحسین رضا کے واسطے الفاتحہ بسم الله الرحمن الرحيم اللهم صل على سيدنا محمد وعلى سيدنا محمد وبارك وسلم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار وقنا عذاب القبر وقنا عذاب الحشر وقنا عذاب الميزان ربنا اغفر لي ولوالدي وللمؤمنين يوم يقوم الحساب اللهم احفظنا من كل بلاء الدنيا وعذاب الآخرة اللهم أجرنا من النار اللهم أجرنا من النار اللهم أجرنا من النار اللهم إنك عفو كريم تحب العفو فاعف عنا يا غفور يا غفور يا كريم يا الله مرياش في هذا القبول فرما یا اللہ جو بھی معروضات یہاں پر پیش کیا گیا قرآن پاک کی تلاوت کی گئی ہے ذکر و اذکار ہوا یا اللہ بیانات ہوا یا اللہ سے بارگاہ میں قبول فرما یا اللہ لنگر کا اہتمام کیا گیا سے بارگاہ میں قبول فرما یا اللہ اس کے اوپر ثواب عطا فرما ثواب کو کونین کے تاجدار حضور احمد مجتبی محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کی بارگاہ میں پہنچاتے ہوئے حضور پاک کے توسل سے تمام نبیین صدیقین شہداء صالحین کی بارگاہ میں ثواب کو ہدیۃً تحفۃً پہنچا یا اللہ حضرت آدم علیہ السلام سے لے کر آج تک آج سے لے کر قیامت تک جتنے بھی ارواح مؤمنین مؤمنات تیری بارگاہ میں پہنچ چکے یا پہنچیں گے یا اللہ تمام کے روح کو ثواب پہنچاتے ہوئے بالخصوص الخصوص میری والدہ مرحومہ کے روح کو اس کے جامع ثواب پہنچا یا اللہ مرحومہ کی مغفرت فرما دے یا اللہ ان کی قبر کو طاہت نگاہ کشادہ فرما دے یا اللہ تو رحیم رحم فرما یا اللہ تو کریم کرم فرما یا اللہ میری والدہ کو اپنی خاص جوار رحمت میں جگہ عطا فرما یا اللہ ان کے درجات بلند فرما یا اللہ ہم سے مقام لے لے جس سے تو راضی تیرا حبیب راضی ہم سے مقام نہ لے جس سے تو ناراض تیرا حبیب ناراض کام وہ لے لیجئے تم کو جو راضی کرے پھر ہونا میں رضا تم پہ کروڑوں درود یا اللہ خاص دعا کرتے ہیں جن حضرات نے آج کے پروگرام میں حصہ لیا ہے جن نے اس میں انعقاد کرنے میں کوششیں کی ہے کاوشیں کی ہے یا اللہ ان کو تو ان کو شاد و آباد فرما دے یا اللہ یہ جامعہ ایوبیہ رضویہ کے اندر آج کا یہ پروگرام ہے جو اس کو جن حضرات نے اس کو آباد کرنے میں حصہ لیا ہے یا اللہ تم کو شاد و آباد فرما دے یا اللہ جتنی بھی زمینی آسمانی بلائیں ان سے ان کو محفوظ فرما دے یا اللہ ہم سب کی حفاظت فرما یا اللہ جو مشن ہے سرکار آل حضرت کا جو مشن ہے جو مشن لے کر آئے مولانا ابراہیم کشتر علیہ الرحمہ مولانا ایوب رضوی علیہ الرحمہ اور میری والدہ مرحومہ یا اللہ جو مشن وہ لے کر آئے یا اللہ اس مشن کو ہمیں آگے پھیلانے کی توفیق عطا فرما یا اللہ ہم پر آسانیاں پیدا فرما دے خاص دعا کرتے جو لوگ بیمار ہیں علیل ہے زیر علاج ان کو شفا عطا فرما صحت کاملہ صحت عادلہ عطا فرما صحت کافیہ صحت واقعہ عطا فرما یا اللہ جو لوگ پریشان ہیں سکون عطا فرما جو لوگ بے روزگار ہیں غیب سے امداد عطا فرما یا اللہ جتنی بہنیں یہاں پر موجود ہیں جو خدمت کرتی ہے سینٹر کے لیے اللہ ان کو اپنی حفظ و امان میں رکھ جو بھی دل میں پریشانیاں ہیں یا اللہ اس کو آسان کر دے جو نیک خواہشات ہیں جو تمنائیں ہیں جب تک پوری نہیں ہوئی اللہ اس کو پورا کر دے یا اللہ تو رحیم رحم فرما یا اللہ تو کریم کرم فرما ان اللہ وملائکته یصلون علی النبی یا ایھا الذین آمنوا صلوا علیہ وسلموا تسلیما اللهم صل على سيدنا محمد وعلى ال سيدنا محمد وبارك وسلم یا اللہ دعا کرتے ہیں اسٹیج کے اوپر جو علماء کرام یہاں پر بیٹھے اللہ ان کو شاد و آباد فرما یا اللہ ان کے علم میں اضافہ عطا فرما یا اللہ ان کو مزید قوت و طاقت عطا فرما تاکہ یہ تبلیغ اسلام کر سکے
إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وبارك وسلم ألا إن أولياء الله لا خوف عليهم ولا هم يحزنون الذين آمنوا وكانوا يتقون لهم البشرى في الحياة الدنيا وفي الآخرة وصلى الله تعالى على خير خلقه محمد وآله وأصحابه أجمعين جب دمي بابسيه يا الله لبه لا إله إلا الله رسول الله صلى الله عليه وسلم أن إعلان بيا بيا بوتا مچاومي زدو غز دو زدلاس کو زدو پیاسي زي إن شاء الله نبان بلوتيا بسيا بي تيكي وي بسيا بي موزي مي پا بزا بزا غز دو زدلاس إن شاء الله كما موزي فني سيا بي إن شاء الله أپن بفي آزان أپن بولي نماز إن شاء الله پیاسن پا بزا الحمد لله نون غاد غز پي نون غاد عدب دا آنچه پوغام ساوسي لی فوم پوچي عدب سار کاپی سیا بی موزے نکاسی زدو زدلاس انشاءاللہ نبان بلو دیا پہ بھی نہیں Thank you for your cooperation. Merci, jazakallah.